بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. حضرات ذی وقار، ماہ ربیع الاول شروع ہو چکا ہے جس کے اندر سرور کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت معروف روایات کے مطابق، اور اس طرح نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم دی وفات مبارک بھی اسی ماہ دے اندر ہی ہے، جس مناسبت نال آپ کی سیرت مقام دے حوالے نال گفتگو ملک بھر اندر ہر وائس اور خطیب بیان کرن دی کوشش کر رہے ہیں. ویسے تو کوئی لمحہ، کوئی دن، کوئی مہینہ، کوئی ایسا وقت نہیں کہ جس کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان، مقام اور سیرت کا ذکر نہ ہوئے، لیکن خاص کر اس ماہ دے اندر اس کا اہتمام انصرام ہوتا ہے، اور غالباً اس نے ایک وجہ یہ بھی ہوئی کہ بعض لوگ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت والے دن نو جشن یا عید یا جلوس یا جو ساڑی زبان اس نو معروف مانے جشن کیا جاتا ہے وہ منایا جاتا ہے، اور اگر صرف جشن تک بات ہی محدود رہے اور منان کی حد تک اور اپنی عقیدت اور محبت اظہار تک بات رہے تو قابل برداشت بھی ہے اور تسلیم بھی ہے، لیکن بات اس تو آگے جس وقت بڑھتی ہے کہ جو یہ انداز یا جو جشن نہ منائے اس کے خلاف نفرت، کدورت، بغض اور فتوے کا سلسلہ شروع ہو جانا،
کہ جو یہ انداز اپنائے وہ محب رسول ہے وہ عاشق رسول ہے اور جو نہ اپنائے وہ گستاخ رسول آپ نال محبت عقیدہ دا معیار ہی بس یہ ٹھہرے سیرت جیسی ہوئے کردار جیسا ہوئے اعمال جیسے ہو کوئی پرواہ نہیں لیکن ربیع الاول دے ان ایام اندر جشن دی تیاری اور یہ لازم ہے اس طرح حتیٰ کہ نماز روزے تو بھی آگے بڑھ گئی ہے وہاں اور جنت کی بشارت کا سلسلہ جاری ہے اور نہ منانے والے واسطے جہنم کی وعید اور جہنم کی خبر ہے تو شاید اس وجہ تو انسانی فطرت ہے اور مسکی اور دینی اہمیت اور غیرت ہر مومن ہر مسلمان اس درد نو اس تکلیف نو محسوس کرتا ہے اور سیر کرتا ہے اور دوسری وجہ کہ عوام الناس جنہ دے ایمان اور جذبات نال کھیلیا جاندے انہاں تک بھی صحیح بات صحیح رخ بھی بیان کرنا پیش کرنا ضروری ہے تاکہ صرف ایک ہی جو سلسلہ یا پروپیگنڈا جاری ہے اس کا دوسرا رخ بھی دیکھا جائے کہ اصل حقائق کیا ہے تو اس واسطے میں کوشش کروں گا دو خطبات دے اندر اس مناسبت نال اور اس ماہ اندر سرور کائنات محمد رسول اللہ وسلم نشان مقام اور عفت دے حوالے نال کچھ گزارشات اور خاص کر قرآن پاک اندر جو اللہ تبارک و تعالی شان بیان فرمائی ہے جن آیات اس کا تذکرہ اودی تفصیل تفسیر وضاحت ہو جائے کیونکہ اصل شان ہوئی ہے جو اللہ نے بیان فرمائی ہے قرآن دے اندر اسی وجہ کہ اللہ ہی خالق ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شان اور مقام وہی عطا کرنے والا ہے تو جو اللہ شان بیان کرے گا وہی اصل شان ہوئی تو انشاءاللہ وہ چند مشہور آیات جس کے اندر نبی علیہ السلام کی شان مقام اللہ نے بیان فرمایا ہے اس کی کئی خطبات اندر وضاحت ہو جائے اس بات کوئی دوسری رائے یا دوسری بات ہی نہیں کہ سرور کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اشرف الخلق اکرم الخلق افضل الخلق اور اجمل الخلق سب تو زیادہ خوبصورت پوری مخلوق چو حسین پوری مخلوق چو عزت والے اور پوری اللہ دی مخلوق چو افضل جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم لیکن نبی علیہ السلام جو عوام و ناس نو بات بار بار کرانے کوشش کی جاتی آل حدیث نبی علیہ السلام ادب احترام شان مقام نہیں بیان کرتے اور صرف نبی علیہ السلام ایک بشر تسلیم کرتے بلکہ اس کو بھی بات آگے بڑھ گئی کہ نبی علیہ السلام پہلی بات یہ تھی کہ آپ کی ذات کو مندے ہی جدو اس کے بارے کوئی تھوڑی جی مہربانی ہوئی پھر کہنے لگے مندے تو ہے نہیں لیکن آپ کی گستاخی کر دے بتلاؤ جی اس ہستی کی گستاخی کی جائے اس کے اتنے ایمان کس طرح رہ جائے دونوں باتیں آپس اندر تضاد دا شکار تیسری بات
نبی علیہ السلام والسلام نو ملدے تو ہے نا لیکن بڑے بھائی جتنا درجہ دے اور پھر جدو زیادہ غصہ ہے تو کہا جاتا ہے کہ نبی علیہ السلام اپنے جیسا بشر ہی تسلیم کر دے یہ آخری غصہ ہے حالانکہ آپ نو بشر تسلیم کرنا اور اگر پوچھا جائے چلو وہ تو بشر تسلیم کرتے ہیں تہاڈی رائے تہاڈا خیال عقیدہ نظریہ کیا تو جواب یہ دیتا جاتا ہے کہ اسی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نوری تسلیم کرنے اور آل الحدیث آپ نو بشر تسلیم کرتے ہیں لہذا ساڈا عقیدہ اصل ہے اور محبت عقیدت والا ہے جبکہ قرآن پاک میرے علم کے مطابق 30 پارے کوئی ایک آیت ایسی نہیں جس کے اندر یہ بات ہوئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ خود فرمائے کہ نوری افضل ہے بشر نال نوری دی افضلیت کوئی آیت مبارکہ موجود نہیں اور انسان دی فضیلت دے بارے شان دے بارے اور افضلیت دے بارے قرآن اللہ تبارک و تعالیٰ نے کئی مقامات پہ بیان فرمایا لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم فتبارک اللہ احسن الخالقین یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فسواک فعدلک فی ای صورۃ ما شاء رکبک انسان کی تقریم و تعظیم وقار شان افضلیت نو قرآن اللہ نے بیان فرمایا لیکن کوئی آیت ایسی نہیں یا تو کوئی قرآن کی آیت پہلے ایسی ہوئے نور تسلیم کرنا بعد کی بات پہلے ایک ایسی آیت ہوئے کوئی ایسی حدیث پاک ہوئے جدی وضاحت ہوئے کہ نوری افضل نہیں انسان نالوں پھر بندہ کوئی کہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نوری نے تو سمجھ بات آئی کہ آپ کی شان ہو پڑھایا گیا اور آپ کی یہ شان جبکہ قرآن پاک اور احادیث کے اندر کوئی ایسی بات نہیں انسان کی فضیلت کے بارے تو آیات موجود ہیں لیکن نوری مخلوق کی فضیلت کی آیت اور حدیث کوئی موجود نہیں تو کس طرح کیا جائے کہ نوری ماننے والا آپ کی شان بڑھانا ہے بلکہ حقیقت یہ ہے کہ آپ کی شان نو گھٹا دے قرآن پاک اندر واضح آیات موجود اور ویسے بھی مقام شان اور عفت کا تعلق جدو نصیب ہو جائے مقام مل جائے تو مرتبہ شان تے بڑھ جاتا ہے لیکن کوئی انسان کہے کہ اس کی جنس بدل جاتی ہے تبدیل ہو جاتی ہے ویسے بھی خلاف عقل بات مثلا ایک نوجوان قرآن پاک حفظ کر جائے تو رہے گا انسان ہی انسانیت کے باہر نہیں چلا جائے رہے گا انسان شان بڑھ جائے گی کہ قرآن دا حافظ ہے قرآن دا قاری ہے انسان عالم بن جائے تو شان بڑھ جائے گی نہ کہ جنس ہی تبدیل ہو جائے کہ عالم ہے قرآن جاننے والا ہے حدیث جاننے والا ہے ایک شخص اچھے اعمال کر کے اللہ دا ولی بن جائے دوست بن جائے پیارا بن جائے جنس نہیں بدلے گی شان بڑھ جائے اسی طرح پیچھے چلے دے جائی ایک شخص تابعی دی زیارت کر لے ملاقات کر لے تو تبا تابعی اس کا شرف ہوئے گا کہ اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے صحابی کی صحبت اور مجلس اختیار کرنے والے شخص دی خود زیارت کیتی ہے دیدار کیتا ہے ملاقات کیتی ہے یہ شرف ہے عزت ہے لیکن جنس نہیں بدل جائے گی کہ آج تو بعد انسانیت ہی خارج ہو گیا یا نکل گیا یا انسان ہی نہیں رہا کسی اور مخلوق اندر چلا گیا ہے شان بڑھ جائے گی جنس نہیں بدلے ایک شخص ڈائریکٹ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابی کی زیارت کر لے دیدار کر لے تو تابعی بن جائے گا لیکن جنس نہیں بدلے گی رہے گا انسان ہی شان بڑھ جائے گی مقام بڑھ جائے گا عزت بڑھ جائے گی وقار بڑھ جائے گا ایک شخص اللہ دے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم انہوں نے زیارت کر لے ملاقات کر لے دیدار کر لے
تو صحابی بن جائے گا، شان بڑھ جائے گی، مقام بڑھ جائے گا، عزت تقریم میں اضافہ ہو جائے گا، شرف میں اضافہ ہو جائے گا، لیکن اس کی جنس نہیں بدلے گی، شان بڑھن نال جنس تبدیل نہیں ہو. ایک بشر نو اللہ تبارک تعالی چن لے، پسند کر لے اور اپنا نبی بنا دے، رسول بنا دے، تو شان بڑھ جائے گی، جنس وہی رہے. سرور کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا رتبہ شان ساری مخلوق تو زیادہ ہے. اگر کوئی شخص یہ کہے کہ جنس انسانی نہیں ہے یا بشر نہیں ہے تو بالکل عقل دے بھی بات خلاف ہے، اور حیرانگی ہے اس شخص دے جس نے اللہ نے عقل بھی بخشی ہے اور پھر اس بات دا انکار کر. قرآن پڑھی یا حدیث پڑھی، یہ تو ہے عقلی بات، لیکن قرآن پاک دے اندر جو واضح نصوص موجود ہیں، قل انما انا بشر مثلکم قل سبحان ربی هل كنت الا بشر رسولا، تو اس تو بعد کیا شک شبہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام جنس دے لحاظ نال، تخلیق دے لحاظ نال بشر نہیں. قرآن ان آیات دے وجود اور حدیث بہت ساری اس موضوع تے پیش ہو سکدی ہے، لیکن بات آگے بڑھانے کی کوشش کرنا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بشریت کے اندر کوئی ابہام کوئی اشکال نہیں، بلکہ کوئی بھی عقیدے کی کتاب کھول لیجیے تو اس کے اندر یہی بات ہوئے گی کہ رسول دی تعریف اندر ہی یہ بات موجود ہے کہ رسول کیا کس نو جاندا ہے، رسول ایسے بشر نو کیا جاندا ہے جس نو اللہ اپنے احکامات دے کے مبعوث فرماندا ہے. رسول ہوندہ ہی بشر ہے اور رسالت خاص بشریت لئی ہی اللہ نے اس نو پسند فرمایا ہے، اور رسول دی تعریف اندر لفظ بشر موجود ہے اور کلمہ اسلام اندر بھی الفاظ موجود نے اشہد ان محمدا عبدہ و رسول. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نو درجہ یا شان مقام اس دے ملن نال جنس کیسے بدلے گی یا کس طرح کیا جائے؟ پھر آپ کی ساری زندگی پڑھی، ولادت با سعادت دیکھی، والدین دیکھی کہ آپ کے والدین نے، پھر آپ کی ولادت جس طرح اللہ کا ایک ضابطہ بنے ہوئے قانون ہے اس کے تحت آپ کی ولادت ہے، پھر آپ کا بچپن ہے، لڑکپن ہے، جوانی ہے، وہ سارے مراحل جو ایک بشر واسطے ضابطے اور قوانین قرآن موجود نے وہ سارے دے سارے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واسطے احادیث اور کتب اندر موجود. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دی رشتہ داری دیکھیے، حسب دیکھیے، نسب دیکھیے، ازواج، بنات، بنی، اصحاب اور دکھ تکالیف، مسائل، پریشانیاں، سفر، حضر، کھانا پینا، یہ سارے دلائل نے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی بشریت دے اندر کوئی شک شبہ ابہام والی بات ہی نہیں. اور نوری دی جو فطرت عادت ہے جدا ذکر قرآن احادیث اندر موجود ہے، نہ کھانا، نہ پینا، نہ سونا، اور بہت سا نشاتی، نہ غمی، نہ دکھ، نہ حاجت، اور نہ ہی کوئی ایسی بات جس طرح ایک نوریہ کی فطرت ہے، فرشتے اللہ کی مخلوق ہے، تو کوئی بھی ایسی بات نہیں جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اندر فطری طور پر موجود ہوئے. تو عقل نقل اسے بات کا تقاضا کر دے لے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بشر ہو کے ساری کائنات سردار نے اور سید البشر نے، خیر البشر نے، امام البشر نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور جتنی سیرت ربیع الاول بیان ہوتی ہے، حیرانگی کی بات ہے، اس سب کا تعلق ہی آپ کی بشریت کے نال. جڑا بندہ، جڑا طبقہ، جڑا گروہ یہ بات کہندا ہے کہ اسی نبی علیہ السلام بشر نہیں منتے، وہ سارا مہینہ بشریت ہی بیان کر، ولادت، پنگوڑے، پہاڑیا، لباس، کملی، جبا اور زلفا، بال، نالین پاک،
جو کچھ تبرکات دا ذکر ہوندا ہے زیارت ہوندی ہے دیدار ہوندا ہے بیان ہوندا ہے اور پھر شہیدہ حلیمہ دی ڈاچی بھی پاکستان وچ آ جاندی ہے ہر سال او ڈاچی بڑھائی جاندی ہے اٹھنی او جو کچھ ہوندا ہے یہ سارا کچھ بشریت ہی ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کیڑی چیز ہے جس دا تعلق نور دے نال ہے یہ ساری بشریت آپ دی نورانیت وچ بھی کوئی شک نہیں لیکن وہ نورانیت ہدایت والی قرآن والی دین والی سنت والی کہ آئے بشر سن لیکن اللہ نے نال نور عطا فرمایا اور نور قرآن ہے اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی سنت تے اس جدوں نورانیت دا ذکر آندا ہے جو 40 سال بعد شروع ہوندی ہے پہلے تے بشریت ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پھر آپ دی نورانیت شروع ہوندی ہے سنت اتباع اطاعت یہ تو نورانیت ہوندی ہے اوتھے اہل بدعت دی وہ بشریت تو آگے نورانیت ول جان دا لئی کوئی نہیں تصور ہی نہیں کیونکہ آگے نورانیت ہے آگے سنت ہے آگے اتباع ہے آگے اطاعت ہے اس دی طرف توجہ نہیں تو سارا زور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بشریت تے اور آپ کی ولادت دے بارے یاد رکھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی ولادت دا انکاری کون ہے مکہ مکرمہ چ ایک شخص بتلائیے کافر ہوئے یا مسلم ہوئے جو محمد رسول اللہ دی ولادت دا انکاری ہوئے جو آپ دے والدین دا انکاری ہوئے جو آپ دے بچپن دا انکاری ہوئے جو سیدہ حلیمہ دے آن دا انکاری ہوئے یا سیدہ حلیمہ دی کوئی اٹھنی دا انکاری ہوئے یا انہاں دے آنا اور واپس جانا اس دا انکاری ہوئے کوئی ایک بندہ پورے مکہ مکرمہ ایسا نہیں ہے جو اس بات دا انکاری ہوئے کوئی حسن دا کوئی جمال دا انکاری ہوئے کوئی آپ دی صداقت دا انکاری ہوئے کوئی آپ دی امانت دا انکاری ہوئے کوئی آپ دی سیرت دی پاکیزگی دا انکاری ہوئے کوئی آپ دے حسن و جمال دا انکاری ہوئے ایک کافر بھی ایسا نہیں ہے جو یہ بات کہے کہ نہیں نہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرا بیٹا سوڑا ہے میرا بھائی سوڑا ہے کوئی کافر بھی ایسا نہیں تو جس دے اتنے ساڑا جھگڑا اختلاف رولا چل رہا ہے اس دا تو کوئی کافر بھی انکاری ہے بات تے آگے ہے یہ دی طرف جان لئی یہ امت تیار نہیں ہے جو مشکلات دا مرحلہ شروع ہوندا ہے وہ تے ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی اطاعت اگر ایک شخص ساری رات بیان کرتا رہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے سویرے کیا پتہ چلے گا قوم نو کہ رسول اللہ پیدا ہوئے جس دا دنیا چ کوئی انکاری نہیں ساری رات ذکر رہے اونٹنی تے چڑھتا رہے اور اترتا رہے اور تذکرہ کرتا رہے کہ وہ اونٹنی آئی تھی آندیاں چلتی نہیں سی جانے رکتی نہیں سی سویرے کی پتہ چلے گا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی جس پر چڑھے تھے وہ آتے ہوئے جناب چل نہیں سی جانے اور رکتی نہیں سی یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان ہے مقام ہے رفت ہے بھائی کیا فائدہ ہوئے گا تینوں کیا معلومات تو ہو گئی ہے لیکن فائدہ کیوں ہوئے گا فائدہ اسی صورت وچ ہوئے گا کہ بندہ جانے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیثیت اور مقام اور شان جو اللہ نے بخشی ہے اصل وہ مقام شان کیا ہے کہ تیرا اور محمد رسول اللہ کا تعلق کیا ہے تیری ذمہ داری کیا ہے اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام کیا ہے اگر اس طرف توجہ نہیں ہوئے گی تو کوئی بات بھی نہیں بن پائے گی نہ دنیا اندر نہ آخرت دے اندر یہ تو اختلاف ہوا کفار دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نال ولادت تے نہیں ہوئی جشن تے نہیں ہویا آپ کی نعت پڑھن تے نہیں ہویا نہ آپ کے حسن و جمال تے ہویا کہ جھگڑا لگ گیا ہوئے دو گروپ بن گئے ہو ایک گروپ کہے رسول اللہ سونے نے دوجا کہے کہ نہیں آپ نعوذ باللہ خوبصورت نہیں اس بات تے جھگڑا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات تے کوئی نقص یا عیب کسی کافر نے لگایا سال تک نہیں کوئی جھگڑا نہیں کوئی اختلاف نہیں کوئی رولا نہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام 40 سال تک تو دنیا کوئی مکہ مکرمہ ایک انسان بھی ایسا نہیں سی جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کا احترام نہ کرتا ہو ادب نہ کرتا ہو یا کوئی انکار کرتا ہو تصور ہی کوئی جس مقام تو جھگڑا شروع ہوتا ہے اتنے آج بھی امت پہنچنے لی تیار نہیں اتنے اور مقام منصب بٹھا دے جناب شخصیات بٹھا دیا گیا اطاعت دیواری اتباع دیواری اور شخصیات اس مقام تے موجود نے جتے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مقام عظمت ہے پیر بھی اور نے اور رہنما بھی اور نے پیر طریقت بھی اور نے رہبر شریعت بھی اور نے امام بھی اور نے سلسلے بھی اور جتھوں اصل تعلق شروع ہوندا ہے اتھے امت دا ٹوٹ گیا ہے اور جتھے نہیں سی تعلق دی یوجنا اس مقام تے ہر امتی نے تعلق بنایا ہوا ہے کہ رسول اللہ پیدا ہوئیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بڑے خوبصورت سا آگے پڑھیے قرآن پاک نے
جڑی آیت مبارکہ پڑھیے دے اندر سرور کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اور مقام اور عفت میں بیان فرمائے. اصل آپ کی مقام شان ہے ہی جو قرآن نے بیان فرمائی, تو قرآن پاک نے آپ کی شان کس انداز بیان فرمائی اس آیت مبارکہ دی روشنی سمجھیے. ہر آیت دے اندر تعویل اور من مرضی کر کے اس نے مان بگاڑنے کی کوشش کی اور اپنے باطل عقائد و نظریات کو قرآن دے وچوں نعوذ باللہ ثابت کرنے کی کوشش کی تھی. حالانکہ جو شان اللہ نے بیان فرمائی وہ کافی, اس تو بڑی شان اور بیان کرنے والا کون ہو سکتا ہے؟ تو اللہ تبارک و تعالی فرمائے یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا و داعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا. یا ایھا النبی, اے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اس پر مفسرین نے ایک بڑی عجیب باس کیتی ہے, لکھا ہے کہ دیکھیے سارا قرآن پڑھی, اللہ تبارک و تعالیٰ کا انداز دیکھیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مخاطب کرن, حالانکہ وہ خالق ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم مخلوق. اللہ جس طرح چاہے اور جس انداز چاہے اللہ تبارک و تعالیٰ بلا سکتا ہے, پکار سکتا ہے اور مخاطب کر سکتا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اگر رب یہ کہہ دینا یا محمد انا ارسل اللہ کا یا ایھا النبی, الفاظ نبی آنا, تب بھی بات پوری ہو گئی. اور نام آپ دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہی ہے اور بلانے والا اللہ ہے, لیکن 30 پارے قرآن دے پڑھیے ایک مرتبہ بھی ایسا نہیں کہ اللہ نے آپ نو یا محمد کیا ہوئے. یہ آپ دا ادب ہے, احترام ہے, تعظیم ہے, تقریم ہے, جو امت نو سکھلائی گئی ہے کہ جو اللہ خالق ہو کے آپ نو بلان دا انداز انتہائی پیارا ہے, ایک امتی اور غلام ہو کے یا محمد کس طرح کہے. بلکہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین سینا فبان رضی اللہ تعالیٰ دے بارے آندے کہ انہوں نے سامنے کسی شخص نے, کسی غیر مسلم نے آپ نے یا محمد کیا تو آپ نے زوردار مکہ وہ سینے چ مارے اور گریا اور کہنے لگا تیرے علم چ نہیں ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول نے اور ان مخاطب کرن دا یہ انداز کیا ہے مناسب. قرآن پاک نے بھی فرمایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح نہ بلاؤ جس طرح ایک دوسرے نو آپس ایک دوسرے نو بلاندے ہو, وہ رسول اللہ نے انہوں نے ایک مقام ہے شان. تو قرآن پاک جدو بھی اللہ نے مخاطب کیتا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ انداز رہا ہے, فرمایا یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک. قرآن دے اور مقام جدو مخاطب کرنا چاہے فرمایا یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا. قرآن دے چوتھے مقام تے مخاطب کر کے فرمایا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطہر. اور اس مقام تے فرمایا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا. اے میرے پیارے محبوب نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اور حضرت شیخ القرآن رحمہ اللہ فرمایا کرتے سن کہ دنیا اندر بھی ایک ضابطہ قانون کہ اگر کوئی شخص کسی کو باپ دا نام پوچھے تیرے باپ دا نام کی تو اپنے باپ دا نام دسے گا, لیکن جدو باپ نو بلائے گا تو نام لے کے نہیں بلائے گا, ادب کرے گا اپنے باپ نو, ابا جی کہہ کے تے پکار سکتا ہے بلائے گا لیکن نام نہیں لوے گا. شوہرت کو پوچھا جائے تیرے شوہر کا نام کیا ہے, اپنے شوہر کا نام تو بتلائے گی جب شوہر نو مخاطب کرے گی تو نام لے کے آواز نہیں دے. ماں کو بیٹا اپنی ماں نو, بیٹا اپنے باپ نو, شاگرد اپنے استاد نو, تو کیا اسی طرح مرید اپنے پیر نو جب بلائے گا تو حضرت صاحب, پیر صاحب, شیخ صاحب, تو کیسا امتی ہے جب رسول اللہ نو آواز دے گا تو یا محمد کہے گا نہیں بلکہ یا نبی اللہ یا رسول اللہ. ساری حدیث کا مطالعہ کی صحابہ کرام نے جدو بھی نبی علیہ السلام و سلم مخاطب فرمائے یہ نہیں کیا یا محمد بلکہ یا نبی اللہ یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول, اے اللہ کے نبی مخاطب کر کے پھر آگے کوئی نہ کوئی بات کر لو. قرآن آپ کا ادب احترام, آپ کی شخصیت کا عزت احترام سکھائے اور فرمائے انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا لتؤمنوا باللہ ورسوله وتعزروه وتوکروه وتسبحوه بکرة وعصیہ.
اللہ چار مرتبہ قرآن اللہ نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا نام لیا ہے لیکن دس یہ ہے کہ آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ دا نام لیا گیا لیکن بلایا نہیں گیا حالانکہ یا محمد کیا جا سا نہیں کیا ویسے ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبی قرآن نے نام لیا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی نے وما محمد الا رسول نزل علی محمد نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا نام قرآن بیان ہویا ہے لیکن جدو مخاطب کیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی انداز نو بدلے ہے تاکہ امت سیکھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا ادب احترام شان کیا ہے تو مخاطب کر کے فرمایا یا ایو النبیو اے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم بلکہ بعض نے یا ایو النبیو دا ترجمہ کرنے کی کوشش کیتی یا ایو النبیو یا ایو دمنا اے النبی دمنا خبر دینے والے لغوی معنی کیا ہے خبر دینے والے خبر دینے والے تو ہن قرآن پاک تے واضح ایسی کوئی آیت مبارکہ نہیں سی جس تو عقیدہ ثابت ہوندا ہوئے لیکن بریکٹ پا کے اس دے اندر ایک لفظ بڑھایا گیا یا ایو النبیو اے خبر دینے والے اور بریکٹ پا کے درمیان لکھیا گیا اے غیب کی خبریں دینے والے تاکہ ثابت ہو جائے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم عالم الغیب کیونکہ قرآن اس بارے واضح آیت ہے نہیں تو چونکہ نبی علیہ السلام خبر دین دے سن نبی سن لہذا اتنے کم بن سکتا اگر بنانا چاہیے پھر بریکٹ پا کے درمیان غیب کے الفاظ پڑھائے حالانکہ غیب لفظ بذات خود اور عربی زبان دا لفظ یا ایو النبی پورا یہ لفظ پڑھی کوئی لفظ نہیں جدا معنی غیب کیتا جائے یا منع اے ہے ان نبی منع خبر دینے والا ہے غیب کا لفظ قرآن دی اس آیت اس جملے کے موجود نہیں اور نیچے بریکٹ پا کے لکھنا اس بات دی دلیل ہے کہ اصل لفظ قرآن دی آیت اچ موجود نہیں یہ کوئی بریکٹ ہے کوئی سازش یا ایو النبیو اے بریکٹ غیب کی خبر دینے والے حالانکہ قرآن نص ہے قرآن پڑھی کہ عالم الغیب کون ہے قرآن پاک دی آیت مبارکہ فرما ہو واللہ الذی لا الہ الا ہو عالم الغیب والشہادہ ہو الرحمن الرحیم اللہ اوئے جس کے علاوہ کوئی معبود نہیں غیب جاننے والا بھی وہی ہے اور زہر جاننے والا بھی اللہ اور پھر دوجہ دی نفی فرمائی جی آیت پڑھیے تو پتا کیا اندر یہ نفی تے کوئی نہیں نا نبی اللہ عالم الغیب ہے اسی بھی انکاری نہیں عالم الغیب ہے یہ نفی نہیں قرآن نے دوجہ مقام تے کی فرمایا فرما قل لا یعلم من فی السماوات والارض الغیب الا اللہ وما یشعرون ایان یبعثون اے پیارے حبیب جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے قل لا یعلم من فی السماوات والارض الغیب الا اللہ زمین و آسمان کا غیب اللہ کے سوا کوئی جانتا نہیں لا یعلم نہیں کوئی جانتا آسمان و زمین کا غیب الا اللہ مگر صرف ایک اور وہ کون ہے اللہ ساری مخلوق دی نفی ہو گئی مخلوق جو کوئی بھی نہیں جان کہنے لگے محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا ذکر تے کوئی نہیں بھئی ساری مخلوق ہے کوئی بھی نہیں جانتا سوائے اللہ یہ تو ایویں جویں کوئی بندہ کہے لا الہ الا اللہ کوئی معبود نہیں ہے سوائے اللہ کے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم دی تنفی کوئی نہیں لہذا رسول اللہ معبود نے نہیں لا آگیا آگے الا آگیا لا الہ کوئی معبود نہیں الا اللہ مگر ایک ہے اور وہ کون ہے اللہ لا یعلم من فی السماوات والارض الغیب الا اللہ کوئی نہیں جانتا زمین و آسمان کا غیب مگر ایک جانتا ہے اور وہ کون ہے اللہ لیکن اللہ تبارک و تعالی قرآن پاک انتہا فرمائی ساتویں پارچ اللہ نے خود فرمایا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نفی فرمائیے کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی غیب نہیں جانتا فرمایا قل لا اقول لکم عندی خزائن اللہ ولا عالم الغیب لا عالم الغیب بات ہی ختم ہو گئی اد وچ دنیا دا کوئی شخص نہیں ایک ہی نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم لا عالم الغیب میں محمد خود غیب نہیں جانتا میں نہیں جانتا غیب ہن قرآن کہہ رہا ہے یا ایو النبیو اے خبر دینے والے یہ مانا کی جائے غیب کی خبر دینے والے
تے پھر قرآن دی دوسری آیت کہ لا علم الغیب میں غیب نہیں جانتا ادھر قرآن پاک کہہ رہے ہیں وہ غیب کی خبریں دینے والے ہیں پھر قرآن دا دوسری آیت کہہ رہی ہے غیب نہیں جانتے پھر معنی کیا ہوئے اگر تھوڑا جا عقل کر لیا جائے غور کر لیا جائے سمجھ لیا جائے تو بات انتہائی آسان ہے پیچیدگی تو ہے علماء دی علماء سو دی پیدا کردہ تاکہ کسی قوم نو سمجھ ہی نہ آئے کسی بدن سمجھ اسے الجھاؤ چ رہے اور ساڑا معاملات چل دے رہے بڑا آسان مسئلہ ہے قرآن نے فرمایا عالم الغیب اللہ ہے پھر قرآن نے فرمایا اللہ کے سوا غیب جانتا ہی کوئی نہیں پھر فرمایا محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجئے میں غیب نہیں جانتا پھر فرمایا یا ایو النبی اے خبریں دینے والے یعنی غیب کی خبریں دینے والے پھر اس کا معنی کیا ہوگا کہ وہ غیب کی خبریں جو اللہ کے علم میں ہے جو اللہ جانتا ہے وہ غیب کی خبریں جبریل کو بتاتے تھے جبریل محمد رسول اللہ کو بتلاتے تھے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آگے امت کو بتلاتے تھے محمد اللہ کی وحی کی خبریں دیتے ہیں غیب کی خبر وہ ہمارے لیے ہے جب وحی آ جائے تو وہ غیب کی خبر بیان کرنے والے واسطے غیب نہیں رہتا اس واسطے کہ آسمان تو اللہ نے وحی فرمائی یعنی مثال اس طرح سمجھ لیجئے اگر کوئی میں مسئلہ بیان کراں جڑا اس وقت تہاڈے علم وچ نہ ہو اور تسی نماز جمعہ تو بعد کہو پر میں غیب جاننا میرے مسئلہ او علم وچ جڑا تہاڈے علم وچ نہیں باہر جا کسے بندے نوں کہو تے تسی یقیناً غلط بات کہہ رہے ہو کہ تسی غیب نہیں جاندے اس واسطے کہ وہ مسئلہ پہلے بھی تہاڈے علم دے اندر بھی نہیں غیب نہیں جاندا کیوں اس واسطے وہ کہے گا کہ میں یہ مسئلہ بخاری چو مسلم چو داؤد چو نسائی چو ترمذی چو ابن ماجہ چو فلاں حدیث کی کتاب وہ پڑھے پھر وہ کیا امام بخاری رحم اللہ دی کتاب صحیح البخاری جو پڑھ کے کوئی بیان کرے تو کیا وہ غیب جاند ہے نہیں امام بخاری غیب جاند ہے نہیں انہیں سناد فرمائی حد دا سنا یہ مسئلہ میں اپنے استاد کو سنے وہ کسی اپنے استاد کا نام لیں سید عامش ہیں یا دیگر ان کے اساتذہ محدثین ہیں ان کا نام لیں کہ میں نے یہ مسئلہ فلاں سے سنا ہے انہوں نے مجھے بیان کیا ہے تو وہ غیب نہیں جانتے انہیں وضاحت سراج کر دیتی ہے کہ مسئلہ مجھے میرے استاد نے بتلایا پھر کیا انہوں نے استاد غیب جانتے نے نہیں انہوں نے استاد ہی وضاحت فرمایا حتی سنا کہ مجھے یہ مسئلہ میرے اپنے استاد نے بتلایا ان کے استاد فرماتے ہیں یہ مسئلہ مجھے تبا تابی نے بتلایا تبا تابی کہتا ہے یہ مسئلہ مجھے تابی نے بتلایا اور تابی کہتا ہے یہ میں نے حدیث صحابی سے سنی صحابی کہتا ہے میں نے یہ حدیث رسول اللہ سے سنی اور رسول اللہ پر جبریل آئے اور جبریل کو رب نے خود آسمان سے نیچے بھیجا ہے لہذا عالم الغیب وہ ہے جو جبریل کو محمد کے پاس بھیجنے والا اور وہ اللہ اور تسی سوچو جڑا نبی علیہ السلام کی ذات کے بارے عقیدہ نظریہ رکھتا ہے کہ عالم الغیب نے اس کو کیا اتنا شعور بھی نہیں ہے کہ آپ نے وہی کیوں آندے سے جبریل کیوں آندے سے آپ کو چاہیے سی نا فرما دے جبریل دوبارہ آن کی لوڑ نہیں میں وہ جاننا جڑا تو بھی نہیں جاننا تو چھوٹا ہے شان اور میں بڑا شان تو مفضول ہے میں افضل ہاں شان میری زیادہ ہے تو غلام ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو میری براق کی مہار پکڑنے والا ہے تیری شان کیا ہے تیرا مقام کیا ہے اصل شان تو میری ہے لہذا میرے پاس آج کے بعد خبردار کوئی خبر لاؤ میں سب کچھ جانتا ہوں ایک اللہ جانتا اور ایک میں جانتا ہوں لہذا تمہارے آنے کی ضرورت نہیں ہے نہیں اٹھارہ دن گزر جاتے نہ بولتے جب تک آسمان سے جبریل نہ آتے اور آپ فرمایا کرے جبریل جلدی آیا کرو جلدی آیا کرو تو فرما دے وما نتنزل الا بعمر ربک اے محمد جب تک رب کا حکم نہ ہو ہم بھی آسمان سے زمین پہ نہیں آ سکتے تو رسول اللہ وحی کے ساتھ بولتے تھے وحی کے ساتھ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى وحی دے نال بولتے سن غیب نال نہیں سی بولتے وحی نال بولتے سن جدو وحی آ جائے خبر آ جائے پیغام آ جائے الہام ہو جائے رب خود کلام کرے یا جبریل بھیجے جبریل کے آنے کا معنی یہ تھا کہ محمد غیب نہیں جانتے تھے اللہ کی طرف خبریں لاتے تھے محمد مصطفیٰ کو بتلاتے تھے اور محمد رسول اللہ کے صحابہ کو بتلاتے تھے یا ایھا النبیوں کا معنی یہ ہوگا کہ اے وحی کی خبریں جبریل سے لے کر امت کو عطا کرنے والے امت کو سنانے والے امت کو دینے والے یہ معنی یا ایھا النبیوں بلکہ قرآن پڑھیے سرور کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موجود نے اور مشرقین مکہ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو کئی سوالات کیے تھے آپ نے ہر سوال کا جواب ارشاد فرمایا مشرقین پریشان ہو گئے کہ کوئی ایسے سوالات لے جان جو محمد رسول اللہ کو پوچھے جان اور آپ بیان نہ فرما سکے انہاں یہود و نصارہ دے علماء نے لکھیا کہ کوئی تاریخی نوعیت دے اہم ترین سوالات جو محمد رسول اللہ کے علم میں نہ ہوں اس سوال سے دسو تاکہ اسی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پوچھئے
اور آپ بیان نہ کر سکتے اور شور مچائیے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی نہیں. انہیں سوالات بھیجے کہ یاجوج ماجوج کی حقیقت کیا ہے, اصحاب کاف کون, یعقوب علیہ السلام کی اولاد یعنی یوسف مصر میں کیسے پہنچے, یہ تو کنعان میں رہتے تھے, یہ پوری سورہ یوسف اسی تناظر دے اندر نازل ہوئی. خضر علیہ السلام کون تھے, یہ روح کی حقیقت جو ہے انسان کے اندر ہو تو انسان زندہ ہے, نکل جائے تو انسان مرتا ہے, اس روح کی حقیقت کیا ہے, یہ سوالات پوچھو محمد رسول اللہ صحیح البخاری. سورۃ القاف پڑھی, نبی علیہ السلام نے کل مشرکین اکٹھے ہو کے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر تسی نبی ہو سچے نبی ہو تو اے سوالات نے تسی جوابات دو گے تو اسی تنہوں تسلیم کر لا. اور نبی علیہ السلام جدو سوال پوچھے جا رہے ہیں ادو بھی آپ کی شان ہے یہ یا ایھا النبی, اے نبی اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, باسیت رسول باسیت نبی اس منصب پہ آ چکے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, پھر سوالات ہو رہے ہیں. نبی علیہ السلام نے کی فرمایا کہ میں جواب ابھی دینا نہیں, فرمایا میں ان سوالات کے جوابات کل دوں گا, آج میرے علم میں نہیں ہے, آسمان سے خبر آئے گی تو محمد بیان فرمائے, فرمایا میں جواب دیا گا کل. آسمان پہ جملہ پسند نہ آیا, اللہ نے وحی کو روک لیا, جبریل کو روک لیا کہ نہ میں خبر آپ کو دوں گا نہ آپ زمین پر جائیں گے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں میں جواب کل دوں گا, ان کو جواب دینے دے, وحی رک گئی. اگلے دن کفار آئے, اس کو اگلے دن کفار آئے, رسول اللہ فرماتے رہے کل جواب دیاں گا کل جواب دیاں گا کل جواب دیاں گا, حتیٰ کہ 18 دن گزر گئے جبریل نہیں آئے. رسول اللہ پریشان ہو گئے, کفار نے مذاق اڑایا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علم کا شان کا مرتبے کا, کہاں ہے وہ اللہ کہاں ہے وہ وحی کہاں ہے وہ جبریل, چھوڑ گیا رب بھولا دیا تجھے رب نے, دیو جواب اگر تہاڈے علم دے اندر ہے, بتلاؤ ایک نبی ہوئے اور ایک مقام ہوئے ایک شان ہوئے اور وعدہ ہوئے کہ کل میں جواب دیاں گا. 18 دن گزر جان, رسول اللہ کی چہرے کی اثرات پریشانی کی حالت کیا ہو, پریشان ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. 18ویں دن یا 15ویں دن جبریل علیہ السلام آئے اور پہلے آپ نے حوصلہ دیتا, فرمایا والضحا واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا, قسم ہے صبح کے وقت کی قسم ہے رات کے اندھیروں کی, اے محمد تمہارے رب نے تمہیں چھوڑا بھی نہیں ہے اور تمہارے رب نے بھلایا بھی نہیں ہے, وما کان ربک نسیا, اس کی تو شان یہ ہے وہ بھولتا ہی نہیں ہے. فرمایا پھر جبریل اتنے دن کیوں نہیں آئے, فرمایا رب فرماتا ہے اسی نہیں بھولے, تم نے ہمارا نام بھلا دیا تھا, تم نے کیوں فرمایا میں کل جواب دوں گا, تمہیں کہنا چاہیے تھا انشاءاللہ کل جواب دوں گا اگر آسمان سے وہی آئے گی. خبر تو بغیر خبر آن تو بغیر وہی تو بغیر محمد مصطفیٰ نہیں بول, لہذا یا ایھا النبی دے مانا باطل نظریہ مانا, مفہوم پہ غور کیا جائے تو مفہوم ٹھیک بنتا ہے لیکن اگر نیت صحیح ہو. سیدنا علی المرتضیٰ کا وہ قول معروف ہے, فرماتے ہیں بعض دفعہ بندہ سچ بول کے مراد جھوٹ لے لے, زہری گل سچی ہوتی ہے مراد جھوٹ ہو. ایک بندے کو چیز کسی دی اٹھا لوے اٹھا کے تو کسی دوست نو پھڑا چھوڑے اور قسم چکی رکھ اللہ دی قسم ہے میرے کول کوئی نہیں ہے, بول سچ رہے لیکن مراد جھوٹ ہے, انہیں اٹھائی بھی ہے لیکن دوسرے نو پھڑائی ہو, تو بندہ قسم چکی جائے قرآن پہ ہاتھ رکھی جائے میرے پاس نہیں ہے میرے پاس نہیں ہے میرے پاس نہیں ہے, گل سچی کر رہے ہیں لیکن مراد جھوٹ ہے, نیت خراب. اگر نیت صحیح ہو عقیدہ منج درست ہو تو یا ایھا النبی کا یہ معنی کہ اے غیب خبریں دینے والے صحیح ہے کوئی کا بات نہیں ہے, لیکن جب نیت خراب ہو اور ایمان پیچھے فتور ہو اور ایک باطل نظریہ ذہن میں ہو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم غیب جانتے ہیں اور عالم الغیب ہے تو پھر یہ معنی درست نہیں ہے. اس کا معنی یہ ہے یا ایھا النبی, اے وہ خبریں دینے والے جو آسمان سے اللہ محمد کے سینے پہ اتارتا تھا, تو جب وہی آ جائے غیب نہیں رہ, خبر پڑھ لویے غیب رہ جاتا ہے, نہیں سن لیے تو غیب نہیں. ہوا سے خمسہ دے ذریعے اگر ایک بات تہاڈے علم میں چاہے ناک سے کچھ سونگھ کے بتائے کہ یہ چیز اس کا ذائقہ جناب خوشبو کیسی ہے تو یہ غیب نہیں ہوتا, زبان سے چکھ کے بتلائے تو اس کو غیب نہیں کہتے, کان سے سن کے بتلائے تو غیب نہیں کہتے اور آنکھوں سے دیکھ کے بتلائے تو اس کو غیب نہیں کہتے. غیب تے ہے کہ ہوا سے خمسہ سے بالا انسان کسی چیز کا محتاج نہ ہو اور سب کو جانتا ہو تو یہ غیب ہے, اور یہ سب کو جاننے والا اللہ ہے, اللہ کی صفت میں اس کی مخلوق دے وچوں کوئی شریک نہیں کیونکہ اللہ اپنی ہر صفت دے اندر وحدہ لا شریک. یا ایھا النبی کا دوسرے اگلے الفاظ پہ غور کیجیے, فرمایا یا ایھا النبی انا ارسلناک, اے نبی ہم نے ہی تجھے رسول بنایا,
یہ ہے اصل مقام، یہ ہے شان، یہاں سے آپ کی سیرت کا آغاز ہوتا ہے. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ سیرت جو نبی علیہ السلام نے ساڈے لی واجب الاتباع ہے، واجب الاطاعت ہے. یہیں سے اختلاف ہوا. 40 سال تک کوئی اختلاف نہیں ہے، نہ ولادت پہ نہ جشن پہ. وہ خوشیاں مناتے رہے، خوشیاں کرتے رہے کفار. جب محمد رسول اللہ پیدا ہوئے، فطری طور پر اہل مکہ خوش ہوئے، قریش خوش ہوئے، ابو لہب خوش ہوا. اس نے جناب لونڈی کو ایک روایت کے مطابق آزاد کیا، اور آپ کی مانا کہ آپ حسین ہے، جمیل ہے. اختلاف کب ہوا؟ جب آپ نے فرما انا ارسلنا کا، کہ اللہ نے میں محمد کو رسول بنا دی ہے. پھر اختلاف جھگڑا شروع ہو گیا کہ یہ رسول نہیں ہے، کیونکہ رسول ان کو پتا تھا ماننے کے بعد کیا حیثیت. جب مان لیا جائے رسول، ایسے تل قوم نے بھی جھگڑا ہے. انا ارسلنا کا، انا ارسلنا کا، آپ کون ہیں؟ آپ اللہ کے رسول ہیں. رسول ہوں دا کون ہے؟ جب رسول مان لیے پھر کی کرنا پہ جان دے. قرآن وَمَا أَرْسَلْنَا مِن رَسُولٍ إِلَّا لِيُطَاعَ بِإِذْنِ اللَّهِ. رسول آندہ ہی اس واسطے کہ رسول دی اللہ دے حکم نال اطاعت کیتی جائے. رسول اللہ کی اطاعت، یہ جو کام ربیع الاول ساڑھے معاشرے ماحول معروف نے اللہ دی قسم ہے، رسول اللہ کی تعلیمات کے خلاف. رسول اللہ نہیں پسند فرماتے تھے بازاروں میں گھومنا پھرنا، رسول اللہ نہیں پسند کرتے تھے. آپ نے فرمایا یہ قیامت کے قریب ہے، لوگوں کی دیواروں پر بھی کپڑے جو ہیں وہ لٹکا دیے جائیں گے، کیچے جا کے بازاروں کی یہ حالت، یہ کیفیت. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے زندگی کو پڑھیے، یہ ڈھولکی اور یہ سرنگیاں، یہ آوازیں، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پسند نہیں کہ مرد عورتوں کے اختلافات. آپ تو نماز جمعہ کے لیے پردے کا اہتمام فرماتے عورتوں کے لیے، عید کے لیے پردے کا انتظام فرماتے، مرد عورتوں کو اکٹھا نہیں کرتے تھے. عید کا خطبہ پہلے مردوں کو دیتے، پھر عورتوں کے پاس جاتے، چونکہ وہاں آواز نہیں جاتی تھی تو محمد رسول اللہ وہاں پہنچ کے ان کو خطبہ دیتے تھے کہ مرد عورتیں اکٹھی نہ ہو جائیں. تو ہمارے روڈ پر آپ دیکھ لیں، غار حرا دیکھنے کے لیے عورتیں بھی اکٹھی ہیں، مرد بھی اکٹھے ہیں، اور جو بدماشی اللہ کی پناہ. یہ کیا ہے؟ یہ رسول اللہ کی سیرت ہے، یہ شان. کم از کم وہ کام تو کیجئے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے، اگر تمہیں توفیق نہیں ہے تو نہ کیجئے، لیکن کم از کم وہ کام تو کیجئے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں پسندیدہ ہے. کام تو ایسا کوئی ہونا چاہیے، مرد عورتیں اکٹھی ہے اور ہلڑ بازی جاری ہے، اور لفنگے سارے چوک و چوراؤں پہ اکٹھے ہیں، عورتیں اکٹھی ہیں، کیا ہو رہا ہے؟ یہ حضور کی یاد منائی جا رہی ہے. کیا یہی انداز تھا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ جو عید کی نماز میں اختلاط پسند نہ کرے وہ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جو نماز کے بعد اعلان فرمائے میرے صحابہ اس وقت تک اٹھنا نہیں ہے جب تک عورتیں اپنے گھروں کو نہ پہنچائیں، تاکہ تمہارا گلیوں میں بھی اختلاط نہ ہو. صحابیات فرماتی ہیں جب صحابی آ جاتے تو ہم دیواروں کے ساتھ چمٹ جاتی ہیں، ہمارے کپڑے پھٹ جاتے، اتنا اہتمام ہوتا تھا گلیوں میں مرد عورتوں کے گزرنے کا، اختلاط نہ ہو. رسول اللہ نے تو مسجد نبوی میں ایک دروازہ بنا دیا تھا، فرمایا یہ باب النساء ہے، یہاں عورتیں گزریں گی، مرد یہاں سے نہ گزریں. یہ عورتوں کے لیے دروازہ، مسجد میں دروازہ عورتوں کے لیے خاص تھا. یہاں چوک و چوراہوں پر کیا چیز ہے خاص ہے کہ یہ عورتیں بھی ہیں، مرد بھی ہیں، موٹر سائیکل بھی ہیں، اور اندر گھسے ہوئے ہیں بے پردہ عورتیں ساری ہیں. کیا ہو رہا ہے؟ رسول اللہ کی یاد منائی جا رہی ہے. اگر ہم بولے تو کہتے ہیں یہ گستاخ ہے. بتلاؤ یہ ادب ہے اور یہ گستاخی؟ کس کو کہا جاتا ہے ادب؟ کون سی کس کو کہا جاتا ہے گستاخی؟ جو دین بولے، شریعت بولے، ایک ہماری بات ایسی بتلائیے جو خلاف ضابطہ ہو، خلاف قانون ہو، خلاف شریعت ہو، خلاف دین ہو، خلاف سنت. ہم کیا کہتے ہیں کہ بازاروں میں فضول خرچی نہ کرو؟ ہم یہی کہتے ہیں کہ عورتوں مردوں کا اختلاط نہ کرو، اللہ کے بندوں یہ کام نہ کرو. یہ گلیوں چوکیوں، یہ پلیت جگہ ہے، ان جگہوں پر رسول اللہ کا روزہ نہ بناؤ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کا جناب شبی نہ بناؤ، یہاں غار ثور نہ بناؤ، غار حرا نہ بناؤ. یہ کیا؟ یہ دین کے خلاف ہے، یہ شریعت کے خلاف ہے. ایک دن وہ کچھ اور ہے، دوسرے دن ایک روڈ ہے، اگلے دن وہ غار حرا ہے، اور اللہ کی پناہ اگلے دن ان کی بے حرمتی ہوگی، گرایا جائے گا، توڑا جائے گا. تو کیا ہے یہ؟ لیکن کہتے ہیں تم گستاخ ہو، ہم گستاخ نہیں ہے. بناتے ہو، توڑتے ہو، اور گستاخ ہم. چوکوں چوراہوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا روزہ، اور لکڑی کے اور درختوں اور جناب گتوں کے روزے بنا کے یہ روزہ رسول ہے. ہم کہتے ہیں یہ نہیں ہے. روزہ رسول وہ ہے جو مدینہ میں ہے، جو جنت کا ٹکڑا ہے، اس کا ادب و احترام ہے، لیکن یہ نہیں. کہتے ہیں نہیں، تم فرقہ وریت پھیلاتے ہو، لڑائی پھیلاتے ہو، جھگڑا پھیلاتے ہو. فرقہ وریت کہتے کس؟ فرقہ وریت کا یہ معنی ہے کہ سنت نہ بیان کرو. یہ سنت بیان کرو تو فرقہ وریت ہے. نہیں،
فرقہ کمانا ہوتا ہے الگ ہونا جدا ہونا جب سنت کو تم نے چھوڑ دیا تو یہ فرقہ وریت ہے جب بدعات آگئیں بدعات فرقہ وریت ہے شرک فرقہ وریت ہے بدعت فرقہ وریت ہے محمد کی سنت جو ہے یہ اتحاد کی علامت ہے یہ عمل کی علامت ہے اور اس وقت تک امت ایک رہی جب تک سنت پر قائم رہی جب بدعات آگئی تو اہل بدعت الگ ہو گئے وہ فرقہ بن گئے اور جو اہل سنت اہل الحدیث ہیں جو سنت پر قائم ہیں وہ فرقہ نہیں فرقہ وہ ہوتا ہے جو اصل سے جدا ہو جائے اصل سنت ہے اور باقی سب کچھ فرقہ وریت ہے جس کے پاس سنت نہیں ہے وہ فرقہ پرست ہے وہ فرقوں میں بٹ گیا تقسیم ہو گیا وہ اپنی اصل سے جدا ہو گیا اس کائنات کی اصل کون ہے وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اصل ہیں آپ کا طریقہ اصل ہے آپ کی سنت اصل ہے وہ نمونہ ہے وہ دین ہے وہ شریعت ہے اِنَّا اَرْسَلْنَاكَ وہ آپ اللہ کے رسول ہیں آپ کو رسول مانی کوئی شک نہیں ہے زلفے پیاری ہے کوئی شک نہیں ہے دستار پیاری ہے نالین پیارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آپ کے نالین کے ساتھ لگنے والی مٹی بھی ہے جو ہے اللہ کی قسم ہم تو اس کا مقابلہ بھی نہیں کر سکتے چاہے جا کے کوئی یہ کہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے جیسے نہ وہ کافر ہے وہ شخص جو رسول اللہ کو اپنے جیسا قرار مرتبہ شام سن لیجئے امام محمد بن سیرین رحمہ اللہ سے کہا گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اقبال ہے صحیح البخاری میں کتاب العلم یہ روایت موجود ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اقبال فلان شخص کے پاس ہے اور رسول اللہ کا بال دیکھ آئیں وہ اصلی بال تھا وہ رسول اللہ کا بال تھا آپ کی جسم سے گرنے والا ہے اقبال شگرد پوچھتا ہے امام محمد بن سیرین رحمہ اللہ سے کہ اگر وہ شخص بال کو بیچنا چاہے فروخت کرنا چاہے تو لے لو گے فرمایا کیوں نہیں لوں گا لے لوں گا اسے پوچھیں گے اگر وہ فروخت کرتا ہے رسول اللہ کا بال تو میں لے لوں گا فرما کتنی قیمت میں لوگے تو محمد بن سیرین نے اپنی عقیدت کا کیا اظہار کیا تھا زمین سے لے کر آسمان تک جتنا خلا ہے اگر سارے سونے چاندی سے بھر دیا جائے اور مجھے دے دیا جائے میں سب کچھ دے کے محمد کے اقبال کو خرید لوں کیوں ساری کائنات کے خزانے مل جائیں تو محمد کے اقبال کی قیمت بھی ادا نہیں ہو سکتی یہ آپ کا مقام ہے یہ شان ہے یہ رتبہ کون ہے جو وہاں پہنچے لیکن ہمارا پیغام یہ ہے انا ارسلنا کا اللہ کے بندو رسول اللہ ہے رسول کی حیثیت سے مانیے پہچانیے ولادت تو ہو گئی پہچان لیا ہم نے کہ محمد مصطفیٰ پیدا ہو گئے اس پر اب جلسے جلوس کی کیا ضرورت ہے ہم کہتے ہیں محمد رسول اللہ پیدا ہو گئے آپ کہتے ہیں پیدا ہو گئے آپ خوبصورت سے ہم کہتے ہیں خوبصورت تھے آپ کہتے ہیں بے مثل و بے مثال شخصیت خوبصورت تھی ہم کہتے ہیں واقعی ایسا ہے آپ کہتے ہیں سیدہ حلیمہ لینے آئی تھی ہم کہتے ہیں لینے آئی تھی ان کی اونٹنی چلتی نہیں تھی آتے ہوئی جاتے رکتی نہیں تھی ہم مانتے ہیں رسول اللہ بچپن میں باہر نکلتے تھے دھوپ نہیں پڑتی تھی اوپر سے بادل سایہ کرتے تھے ہم مانتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بچپن تھا پاکیزہ تھا پاک تھا آپ ابراہیم علیہ السلام کی دعا بن کے آئے عیسیٰ بن مریم کی جناب بشارت بن کے آئے اور فرمایا میں اپنی ماں آمنہ کا خواب بن کے آئے اور میری ماں نے خواب دیکھا تھا کہ میرے پیٹ سے میرے جسم سے ایک نور نکلا ہے جس کے شام کے محلات بھی روشن ہو گئے کون ہے جو انکار کر رہی ہے آپ کی سیرت کے وہ واقعات ہم جانتے مانتے آئیے آگے پڑھیے جب تک یہ ہستی شخصیت 40 سال تک پہنچی اس سے پہلے تو اختلاف ہی کوئی یا تو ہم کہیں کہ ہم پیدا ہوا نہیں مانتے اور آپ مانتے ہیں پھر تو لڑائی بنتی ہے جھگڑا بنتا ہے ٹھیک ہے آپ ولادت کے قائل ہیں ہم منکر ہیں نہیں کوئی مسلمان نہیں ہے جو آپ کی ولادت باسعادت کے انکاری ہو ولادت نہیں مانتے تو بچپن کیسے مانتے ہیں ولادت نہیں مانتے تو رسول کیسے مانتے ہیں ولادت نہیں مانتے تو محمد رسول اللہ کو کیسے کوئی مانتا ہے ولادت تو ہوئی ہے اس پر جھگڑے کی یا رو الگ گروپ بندی کی یا لڑائی کی ضرورت کیا ہے کہ پیدا ہوئے جوانی چڑھے رسول بنے یا آگے بڑھئے کہ رسول بننے کے بعد آپ کی حیثیت کیا ہے ہماری حیثیت کیا ہے کہ ہم مرضی اپنی نہیں کر سکتے دین میں اندر وہی کام چلے گا جو محمد رسول اللہ نے کیا اس پر تمہارے امام بن گئے فرقے بن گئے لڑائیاں بن گئی سلسلے بن گئے میں فلاں بزرگ کا پیروکار ہوں میں فلاں بزرگ کا پیروکار ہوں جب ماننے کی بات آئی ہے تو فرقوں میں بٹ گئے ہو اور جہاں تک اتفاق تھا اس پر لڑائی بنا لی ہے کہ ولادت کو ہم مانتے ہیں وہ ولادت کے منکر ہے میلاد کے منکر ہے میلاد کا معنی پیدائش ہوتی ہے کون مسلمان ہے جو آپ کی پیدائش کا منکر ہے بات تو آگے کہ رسول ماننے کے بعد لڑائی ختم ہوتی ہے جھگڑے ختم ہوتے ہیں بتلاؤ کوئی امام نہیں ہے کوئی پیر نہیں ہے کوئی مرشد نہیں ہے ساری کائنات میں سرداری محمد رسول اللہ کی کسی کی کوئی بات نہیں چل سکتی سوائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کسی کا کوئی قول فتویٰ سلسلہ نہیں چل سکتا سوائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اب پوری کائنات غلام ہے آقا محمد مصطفیٰ ہے یہاں سے آؤ بات شروع کرتے ہیں کہتے ہیں نہیں یہاں امام بیٹھے جہاں رسول اللہ کی حیثیت ہے کرسی ہے منصب ہے مقام ہے وہاں خالی رکھا ہوا ہے وہاں امام بٹھائے ہوئے ہیں
اور ہمیں کہتے ہیں کہ یہ گستاخ ہے جنہوں نے رسول اللہ کی کرسی پر کسی کو پاؤں بھی نہیں رکھنے دیا، کسی کو بیٹھنے نہیں دیا، خبردار کوئی یہاں بیٹھے، یہ ہمارے محمد کا مقام ہے، اس مقام پر کوئی نہیں بیٹھ سکتا سوائے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہی امام ہے، یہی پیر ہیں، یہی مرشد ہیں، یہی متا ہیں، یہی مقتدا ہیں، یہی رہنما ہے۔ وہاں آپ نے اماموں کو بٹھا دیا، پیری والی کرسی پر بزرگوں کو بٹھا دیا، سرکاروں کو بٹھا دیا، بتاؤ محمد مصطفیٰ کہاں؟ رسول کی حیثیت سے تم نے تو حنفی شافی مالکی حملی چشتی سروردی میں تقسیم ہو گئے، کیوں نہیں ساری کائنات کو کہتے ان فرقوں کو توڑو اور ساری مسلمان کو محمدی بنا دو، رسول اللہ کے نام پر مسلک ہو، رسول اللہ کے نام پر منہج ہو، رسول اللہ کے نام کی دعوت ہو، آپ کے اسلام کی دین شریعت کی دعوت ہو۔ اسی سے ہم بات کو اگلا خطبہ میں شروع کریں گے، انا ارسلنا کا، کہ آپ کو اللہ نے رسول بنایا ہے، آپ بشر تھے بن گئے رسول، آپ محمد بن عبداللہ تھے آج بن گئے محمد رسول اللہ، وہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہ رسالت کا جو منصب ہے اس کا تقاضا کیا ہے۔ اور پھر آگے خوبیوں کا ذکر ہوگا، شاہدن و مبشر و نذیرہ، باری باری سارے اوصاف حمیدہ پر، اور اللہ تبارک و تعالی جو آپ کو اوصاف بخشے ہیں ان اوصاف پر تفصیلی خطبات پر گفتگو ہوگی، آئندہ خطبہ اسی بات سے شروع ہوگا، انا ارسلنا کا، کہ اے محبوب ہم نے تجھے رسول بنایا ہے، جب رسول بن گئے اور ہم نے مان لیا، اللہ نے بنا دیا اور ہم نے مان لیا، ہم نے پڑھ لیا محمد رسول اللہ۔ اب پڑھ لینے کے بعد ہمارے لیے تقاضے کیا ہے، ہمارے چیز پر، ہم پر واجب کیا ہے، ضرورت کیا ہے، اس پر انشاءاللہ تفصیل گفتگو ہوگی۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم وسائر المسلمین، وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔